अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, खुशखबरी सीरीज की नई एपिसोड में खुश आमदीद। मैं हूं आपका मेज़बान अब्दुर्रहमान। आज हम डिस्कस करेंगे 3 खुशखबरियाँ। आज की पहली खुशखबरी तो सेंट्रल पंजाब के 8 अजला के लिए एक अहम हाईवे का संग बुनियाद रखा गया है जो 128 किलोमीटर तवील है। इससे 8 अहम अजला जो हैं मुस्तफ़ीद होंगे और आज़ाद कश्मीर जो है उसको मोटरवे से लिंक मिलेगा। इस अहम खबर को डिस्कस करेंगे। जबकि दूसरी खुशखबरी भी एक अहम सड़क से मुतालिक है जो हमने आपको चंद हफ्ते पहले बताई थी कि पाकिस्तान के अंदर प्लास्टिक से सड़कें बनाने का आगाज़ हुआ चाहता है। तो पहली सड़क प्लास्टिक से कामयाबी के साथ बना ली गई है, उस पर नज़र डालेंगे। जबकि आज की तीसरी खुशखबरी ये है कि शुगर माफिया को कंट्रोल करने के लिए पाकिस्तान भर की तमाम शुगर मिल्स के अंदर हुकूमत ने CCTV कैमरास, सेंसर और मॉडर्न गैजेट्स लगा दिए हैं, जिसके बाद इन शुगर मिल्स के अंदर प्रोड्यूस होने वाली एक एक चीनी की बोरी पे हुकूमत की नज़र होगी और उससे अरबा रुपए जो टैक्स इकट्ठा होगा वो भी एक ख़ास बात है। उसको प्रोग्राम के आखिर में डिस्कस करेंगे, लेकिन पहले चलते हैं लिल्ला जेहलम डुअल कैरिजवे। ये 2 रोया सड़क है, यानी 2 जाने के लिए और 2 आने के लिए इस सड़क का संग बुनियाद रखा गया है। 128 किलोमीटर ये तवील सड़क जो है ये 16 अरब रुपए की लागत से अगले 30 माह के अंदर मुकम्मल होने जा रही है। इससे जेहलम, पिंड दादन खान, जलालपुर, चकवाल, खुशाब, मंडी बहाउद्दीन, गुजरात और आज़ाद कश्मीर का अहम शहर मीरपुर, ये तमाम मोटरवे के ज़रिए इस्लामाबाद लाहौर मोटरवे के ज़रिए मुंसलिक हो जाएंगे। ये सड़क पहले मौजूद है लेकिन बहुत ज़्यादा खस्ता हाल है। अब इसको ना सिर्फ एक्सपैंड किया जा रहा है, बेहतर किया जा रहा है और एक इंटरनेशनल स्टैंडर्ड की हाईवे बन रही है। अब ये तो हो गए उन तमाम 8 अजला के करोड़हा आवाम के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी। इसमें पूरे पाकिस्तान में खुशखबरी ये है कि पाकिस्तान में सड़कें तो पहले वाले मेयार से बेहतर बन रही हैं, लेकिन लागत उनसे कम है। वो किस तरह? अगर यही सड़क सन 2013 में बनती तो अब से 53% महंगी बनती, क्योंकि वहाँ पर टेंडरों में बहुत ज़्यादा घपले थे। उस वक्त ये सड़क बनती तो ये 25 अरब रुपए में बनती, लेकिन अब महंगाई के बावजूद जो कमोडिटी प्राइसेस हैं, इवन आपका तारकोल हो गया, आपकी बजरी होगी, सीमेंट हो गया, लोहा हो गया, तमाम चीज़ें डाल के भी 50% कीमत बढ़ने के बावजूद ये 53% सस्ती बन रही हैं। और ये एक ऐसा चैलेंज है जो बार बार हुकूमत जो है वो अपोजिशन को दे रही है कि हम आपसे सस्ती सड़कें बना रहे हैं, लेकिन अपोजिशन अब तक इसका कोई जवाब नहीं ला पा रही। और ये हम मानने हक बजाने है कि वाकई ऐसा हुआ होगा, क्योंकि पाकिस्तान के अंदर तमाम जो तरक्याती मंसूबे हैं उनमें औसतन 40% घपला होता है। कमीशन चलती हैं, रिश्वत चलती हैं। तो अगर उस कमीशन को काफ़ी हद तक कम कर लिया जाए, कंट्रोल कर लिया जाए, तो हर साल कई 100 अरब रुपए की बचत मुमकिन है। तो अब पाकिस्तान में हाईवेज जो हैं वो 53% सस्ती बन रही हैं नून लीग के दौर से, और मोटरवेज जो है वो तकरीबन 19-20% सस्ती बन रही हैं। तो मोटरवेज, हाईवेज या जो नेशनल लेवल की सड़कें होती हैं, इनको बनाने का स्टैंडर्ड पूरे पाकिस्तान में एक ही होता है। तो उसके ऊपर अगर प्राइस का डिफरेंस आ जाए तो फौरी तौर पर चोरी पकड़ी जाती है। कोई 4-5 चीज़ें होती हैं वो सब सड़कों में इस्तेमाल होती हैं, उसी से कॉस्टिंग होती है और उसी से चोरी बहुत सारी पकड़ी जा सकती है। तो हुकूमत ने इल्ज़ाम लगाया है कि नून लीग ने अपने दौर में इतनी सड़कें बनाई, एक तो वो हमसे कम बनाई हैं और दूसरा उसके अंदर कोई 1000 अरब रुपए का घपला किया गया, जिसकी तहकीकात शुरू हो गई हैं। अब नून लीग के पहले 3 साल जो थे उसमें नून लीग ने 645 किलोमीटर की सड़कें बनाई थी। मौजूदा हुकूमत ने 1750 किलोमीटर की सड़कें बनाकर मुकम्मल कर ली हैं। ये मैं नेशनल हाईवेज की बात कर रहा हूँ तमाम, जिसमें ऑब्वियसली मोटरवेज भी शामिल है। 3 गुना का बड़ा अच्छा इजाफा है। फिर जिन सड़कों के टेंडर किए गए, तो नून लीग ने अपने 5 साल दौर में 2317 किलोमीटर की सड़कों के टेंडर्स किए थे। ये हुकूमत अपने 3 सालों के अंदर ही 3238 किलोमीटर के टेंडर कर चुकी है, जो कि 29% ज़्यादा है। तो 3 साल में जो टेंडर्स हैं वो 5 साल से 29% ज़्यादा है। तो इस मुतालिक भी अपोजिशन को अपना को क्लेम सामने लाना चाहिए, वरना हम ये फिगर्स मानने के ऊपर हक बजानिब होंगे। अब लोग कहते हैं हमें फ़र्क नज़र नहीं आ रहा सड़कों में। तो पहले ये होता था
کہ جو نون لیگ کا دور تھا اس دور میں سڑکیں بنانے کے ساتھ ساتھ ان کی اشتہاری مہم پہ اربوں روپیہ لگا دیا جاتا تھا. یعنی کہ ایک سڑک بن رہی ہے تو اس کے کلر اشتہار جو کہ عام اشتہار سے 4-5 گنا مہنگا ہوتا ہے وہ دیا جاتا تھا. نواز شریف شہباز شریف کی فوٹویں ساتھ لگی ہوتی تھی تو ہمیں لگتا تھا کہ بہت زیادہ سڑکیں بن رہی ہیں. تو اس سلسلے میں 2018 کے اندر ثاقب نثار نے ایک اچھا قدم اٹھایا چیف جسٹس آف پاکستان نے کہ انہوں نے کہا سرکاری اشتہار پر کسی سرکاری بندے کی فوٹو نہیں لگے گی، نہ پرائم منسٹر کی، نہ چیف منسٹر کی، نہ کسی اور کی. تو اس کے بعد ایک اچھا ٹرینڈ شروع ہوا ہے کہ اب اشتہار تو ہوتا ہے لیکن اس کے اوپر فوٹویں نہیں ہوتی. ہاں کوئی پرائیویٹ بندہ اشتہار دے دے اسی پروجیکٹ کا تو وہ فوٹو استعمال کر سکتا ہے. سرکار کے پیسے بننے والے پروجیکٹ کے اوپر فوٹو استعمال نہیں ہو سکتی اور بڑا اچھا قدم ہے. اسی کے ساتھ چلتے ہیں آج کی دوسری خوشخبری کی طرف. تو CDA نے F9 پارک جو ہے اسلام آباد کے اندر وہاں پلاسٹک سے بنی ہوئی سڑک جو ہے وہ مکمل کر لی ہے. یہ 1 کلومیٹر کا پیچ ہے ابتدائی طور پر، یہ ٹرائل بیسس پہ پاکستان میں شروع کیا گیا ہے. تو اگر ہم یہ دیکھیں کہ 1 کلومیٹر کی سڑک کے اندر پلاسٹک کتنا استعمال ہوا ہے، کتنا ریسائکل ہوا ہے، تو 10 لاکھ جو کپس ہیں چائے والے کپ ان کو بنانے میں جتنا پلاسٹک استعمال ہوتا ہے وہ پلاسٹک جو ہے ریسائکل کر کے کچرے سے چن کر اس سڑک میں استعمال کیا گیا ہے. تو اس کا فائدہ یہ ہوگا، ایک تو جو پلاسٹک نے جا کر لینڈ فل سائٹس میں یا عام سڑکوں کے اوپر عام جگہ پر ہمارے ماحول کو خراب کرنا تھا وہ نہیں ہوگا. دوسرا یہ سڑک واٹر ریزسٹنٹ ہوگی اور تیسرا اس کی جو لائف ہے وہ تقریباً 30% زیادہ ہوگی. تو اس کو بنانے کے بعد آپ CDA جو ہے پورے شہر کے اندر آپ سڑکیں آہستہ آہستہ پلاسٹک سے بنائے گا، کیونکہ صرف اسلام آباد شہر کے اندر روزانہ 150 سے 200 ٹن پلاسٹک جو ہے وہ ویسٹ میں جاتا ہے. تو پاکستان لیول پہ تو یہ لاکھوں ٹن ہے. تو یہ اسلام آباد کی حد تک بڑا اچھا آغاز ہے. میں سمجھتا ہوں اس کو فوری طور پر پنجاب اور خیبر پختونخوا میں کم از کم ریپلیکیٹ کر دینا چاہیے، کیونکہ یہاں پر PTI کی حکومت ہے. اسی کے بعد چلتے ہیں آج کی تیسری اور آخری خوشخبری کی طرف. تو وہ ہے کہ شوگر مافیا نے ہم سب کو بہت تنگ کیا. پاکستان میں پرابلم یہ تھی کہ حکومت کو پتہ ہی نہیں ہوتا تھا کہ اس سال کتنی شوگر پیدا ہوئی ہے. کیوں؟ شوگر پیدا کرنے کے جو اعداد و شمار ہیں وہ جو یہ شوگر ایسوسیشن ہے وہ بتایا کرتی تھی. حکومت کے پاس کوئی انڈیپینڈنٹ ذرائع تھے ہی نہیں. اگر وہ بتاتی تھی کہ جناب اس دفعہ ہماری ڈیمانڈ تو 60 لاکھ ٹن ہے لیکن ہم نے پیدا 50 لاکھ ٹن کی ہے، تو حکومت کو کیا پتا کہ انہوں نے شاید 70 لاکھ ٹن پیدا کی ہو. تو اسی وجہ سے یہ شوگر مافیا نے مرضی پرائس بڑھا دیتا تھا، بلیک میل کرتا تھا، سبسڈی لیتا تھا، اربوں روپے کی ٹیکس چوری کرتا تھا. اس اہم مسئلے کو حل کرنے کے لیے حکومت نے ملک بھر کی تمام جو شوگر ملز ہیں ان کے اندر ٹریک اینڈ ٹریس سسٹم نصب کر دی ہے. اس سسٹم کے تحت جتنی بھی شوگر ملز کی پروڈکشن لائنز ہیں جہاں پر شوگر بنتی ہے ان کے اوپر CCTV کیمرے لگ گئے ہیں. اس کے علاوہ سینسرز لگ گئے ہیں، بار کوڈ مشینیں لگ گئی ہیں، اور ان تمام چیزوں کے جو آؤٹ پٹ ہے وہ FBR کے ہیڈ آفس میں آ رہی ہے ریئل ٹائم. تو اب کوئی بھی شوگر مل ایک بھی چینی کی بوری بنائے گی تو وہ حکومت کو پتا ہوگا، اور ایٹ دا اینڈ آف دا ایئر حکومت کو پتا ہوگا ملک میں کتنی چینی پروڈیوس ہوئی ہے. اس کے علاوہ ہر چینی کی بوری جو پروڈیوس ہوگی اس کے اوپر ایک UIM ٹیگ لگے گا، بار کوڈ لگے گا، یونیورسل آئیڈینٹیفیکیشن مارک. اس ٹیگ کے ذریعے اس چینی کی بوری کے اوپر نہ صرف ٹیکس ادا کیا جائے گا بلکہ وہ بوری ٹریک ہو سکے گی. اگر وہ بوری آپ خرید کر لائے ہیں تو آپ بھی اس کو کچھ عرصے بعد جا کر ٹریک کر سکیں گے کہ یہ بوری کس شوگر مل کی ہے، کس تاریخ کو بنی، ایکسپائری کیا ہے، اس کے اوپر ٹیکس کتنا ادا کیا گیا. یہ تمام ڈیٹیلز اس بار کوڈ کے ذریعے حکومت لے سکے گی، ابتدائی طور پر پھر عوام بھی لے سکے گی. تو اس سے جو اربوں روپے کی ٹیکس چوری ہوتی تھی شوگر ملز کے اندر، زیادہ چینی بنائی جاتی تھی، حکومت کے کاغذوں میں کم دکھائی جاتی تھی، اور جو بقیہ چینی ہے اسے اوپن مارکیٹ میں بیچ کر عوام سے تو ٹیکس لے لیا جاتا تھا لیکن حکومت کے خزانے میں ٹیکس جمع نہیں کروایا جاتا تھا. تو یہ تقریباً 20 ارب روپے کی ٹیکس چوری تھی صرف اس طریقے سے بوریاں چھپا کر مارکیٹ میں بیچنے سے. تو اس کی بیخ کرنی ہوگی، حکومت کو ٹیکس ملے گا، اور پھر حکومت کو جب پتا ہوگا کہ اس سال کتنی پروڈکشن ہوئی ہے تو باسانی ریٹ بھی کنٹرول کر سکے گی. ان الفاظ کے ساتھ اپنے میزبان عبد الرحمان کو اجازت دیجیے اور اللہ سے دعا گو رہیے کہ پاکستان میں ہونے والی یہ ترقیاں مزید بڑھیں، پھلے پھولیں، تاکہ ہم ایک خوشحال ملک کی طرح بہت جلد دنیا کے نقشے پر نمودار ہو سکیں. اللہ نے کے بعد